Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, in English composition and comprehension, first we will talk about our course contents, then the topics we have already done, and one by one we will cover remaining topics. I am also sending you some notes, so you have to read in detail these notes and you have to cover the topic. First topic we have already done, that was principles of writing good English. After that we had done understanding the composition process, and the third topic we had writing clearly. We have also done it in our classroom and I deliver notes to you. The third topic is comprehension and expression. We will talk about this topic, what is comprehension and what is comprehension process. Here is its definition. Reading comprehension is ability to understand what we have read. मतलब ये है कि जो कुछ हम पढ़ते हैं, कोई भी टेक्स्ट, खा वो शार्ट स्टोरी हो, खा वो एक पैराग्राफ हो, कोई भी इस तरह का टेक्स्ट जो हम पढ़ते हैं, तो उसके वर्ड, कंटेक्स्ट, टेक्स्ट और मीनिंग, ये 3-4 चीज़ें जो अंडरलाइन की हुई हैं, इस सब को समझना, उसके अल्फाज क्या हैं, किस हवाले से वो लिखा गया है, उसके टेक्स्ट की मीनिंग क्या है और वो टेक्स्ट क्या है, ये सारी चीज़ समझना क्या कहलाता है, कंप्रीहेंशन। यानी आसान अल्फाज में अगर मैं आपको समझाऊं तो कंप्रीहेंशन ये है कि रीडर और आथर, जो पढ़ने वाला है और जो लिखने वाला, उसके दरमियान एक ताल्लुक़ है। जो कुछ लिखने वाले ने लिखा, पढ़ने वाला उससे जो मानी अखज़ करता है या जो बात समझता है, वो कंप्रीहेंशन कहलाता है। ठीक है, यहाँ एक और डेफिनेशन दी हुई है कि रीडिंग कंप्रीहेंशन इज़ एबिलिटी टू रीड द टेक्स्ट, प्रोसेस इट एंड अंडरस्टैंड इट्स मीनिंग। अब आपको बात समझ आ गई ना कि कंप्रीहेंशन क्या चीज़ है। किसी भी टेक्स्ट को पढ़कर उसके माने अखज़ करना और उसको समझना, ये कहलाता है कंप्रीहेंशन। कंप्रीहेंशन के लिए यहाँ पे 3 चीज़ें, ये जो आपको सामने स्क्रीन नज़र आ रही है, स्क्रीन पे लिखी हुई हैं, ये लाजमी है, ये एबिलिटी जो है वो होनी चाहिए स्टूडेंट के अंदर। पहला है प्रियर नॉलेज अबाउट द सब्जेक्ट, कि जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो, थोड़ा बहुत जो आपके पास उसके मतलब जो इल्म होता है उसको अप्लाई करना। दूसरी बात होती है वेल डेवलप्ड लैंग्वेज, कि आपको जो है वो उसकी ज़बान से मुतल्लिक़ मालूमात होनी चाहिए या वो ज़बान आनी चाहिए जो आप समझ रहे हो टेक्स्ट। और एबिलिटी टू मेक इन्फ्रेंस, यानी आपने हवाला देना, एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ मिलाकर पढ़ना या उसको हवाला मतन के लिहाज से पढ़ना। तो रीडिंग कंप्रीहेंशन जो है वो आमतौर पर आप अनसीन पैसेज, जो पैराग्राफ होते हैं, उनकी कर सकते हो। प्रोज, पोएम, न्यूज़पेपर कटिंग, न्यूज़, साइंटिफिक रिपोर्ट्स, डिस्क्रिप्टिव पैसेज, इंटरेक्टिव पैसेज, नावल, स्टोरी, ये सारी की सारी चीज़ें जो आप पढ़ते हो और उनसे जो मानी अखज़ करते हो, वो कंप्रीहेंशन कहलाता है। कंप्रीहेंशन में जो यहाँ पे 4 सब स्किल्स हैं, इनका हम थोड़ा थोड़ा जिक्र कर देते हैं कि कोई भी आप जो पैराग्राफ पढ़ते हो वो 4 तरीक़ाकार होते हैं पढ़ने के। पहले होता है स्किमिंग, उसके बाद है स्कैनिंग, फिर है इंटेंसिव रीडिंग और चौथे नंबर पे है एक्सटेंसिव रीडिंग। स्किमिंग क्या है? स्किमिंग ये होता है कि किसी भी टेक्स्ट से मुतालिक आप जनरल आम मालूमात लेते हो, वो कहलाता है स्किमिंग। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूं कि आप एक किताब देखते हो, उसके 1-2 कंटेंट देखते हो, उसका टॉपिक देखते हो कि किताब का नाम क्या है, और उसके अलावा कोई उसका फ़ोटो पेज देख के आप अंदाज़ा लगाते हो कि ये किताब साइंस से मुतालिक है, आर्ट से मुतालिक है, किस से मुतालिक है, कि यह कंप्यूटर से मुतालिक है। इसी तरह आप कोई पैराग्राफ पढ़ते हो, उसकी पहली लाइन, 2-3 लाइनें, बीच में से आखिरी लाइन पढ़ के जो अंदाज़ा लगाते हो, ये कहलाता है स्किमिंग। तो पढ़ने के लिए कोई भी पहले ये टेक्निक इस्तेमाल की जाती है कि उसके कंटेंट देखना, पहली लाइन देखना, दरमियान वाली लाइन देखना, आखिरी देखना, या उसके ग्राफ, फ़ोटोज़ वगैरह देखना। दूसरी जो टेक्निक होती है वो होती है स्कैनिंग। स्कैनिंग ये है कि आप पूरे का पूरा किसी मखसूस मालूमात को ढूंढने के लिए उस पूरे को पढ़ते हो।
سکیننگ ریڈنگ ٹیکسٹ کوئکلی ان آرڈر ٹو فائنڈ اسپیسیفک انفارمیشن. مثال کے طور پر آپ اپنے موبائل فون کے اندر کوئی خاص نمبر تلاش کر رہے ہو تو آپ سب کو ڈیٹیل نہیں پڑھتے بلکہ سب کو جلدی جلدی اس سے گزر جاتے ہو اور ایک جو چیز چاہیے اس سے متعلق آپ آتے ہو. اسی طرح آپ کوئی کتاب ڈھونڈ رہے ہو تو ساری کتابوں کے ٹائٹل پڑھنے کے بجائے آپ جلدی جلدی ایک نظر دوڑاتے ہو اور متعلقہ چیز کے اوپر آ جاتے ہو. یہ کہلاتا ہے سکیننگ. تو کمپریہنشن میں دو چیزیں، پہلے ہے کہ اوور آل معلومات لینا، وہ ہے سکیمنگ، اور اس کے علاوہ کسی خاص معلومات کو ڈھونڈنا، وہ کہلاتی ہے سکیننگ. اس کے بعد اگلی جو دو ٹیکنیکس ہیں، ایک ہے انٹینسیو ریڈنگ اور دوسری ہے ایکسٹینسیو ریڈنگ. انٹینسیو ریڈنگ یہ ہے کہ آپ کسی خاص مقصد کے تحت پڑھتے ہو، جس میں آپ ایک پیراگراف کو دوسرے پیراگراف کے ساتھ کمپیئر کرتے ہو، جس میں کوئی آپ کو معلومات چاہیے ہوتی ہے، وہ معلومات آپ حاصل کرنے کے لیے پڑھتے ہو. مثال کے طور پر آپ کوئی انجوائمنٹ کے لیے پڑھتے ہو کوئی ریڈنگ، یا کوئی شارٹ سٹوری یا شارٹ ٹیکسٹ پڑھتے ہو کسی زمانی ترتیب کے حساب سے، یا کوئی تاریخ سے متعلق چیز لینے کے لیے، تو یہ کہلاتی ہے انٹینسیو. اور ایکسٹینسیو ریڈنگ یہ ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ کوئی خاص معلومات آپ کو نہیں چاہیے، آپ کو کسی کویسچن کا آنسر نہیں چاہیے، کوئی تھیم اور ٹاپک نہیں چاہیے، آپ جنرل پڑھتے ہو اور اوور آل جو پورا پیراگراف انجوائے کرنے کے لیے پڑھتے ہو اور اینڈ میں آپ کوئی چیز اس میں سے حاصل کر لیتے ہو. یعنی انٹینسیو اور ایکسٹینسیو ریڈنگ میں یہ فرق ہے کہ انٹینسیو آپ کسی خاص تھیم کے لیے، کسی خاص معلومات کے لیے، یا کوئی خاص اس کے اندر سے مطلب حاصل کرنے کے لیے پڑھتے ہو، جبکہ ایکسٹینسیو یہ ہوتا ہے کہ آپ اوور آل اس کو پڑھتے ہو انجوائمنٹ کے لیے، بیچ میں سے کوئی معلومات مل جائے تو ٹھیک ہے. اسی طرح کریٹیکل ریڈنگ ہوتی ہے کوئی بھی پیراگراف پڑھنے کے لیے، اور کریٹیکل ریڈنگ یہ ہے کہ آپ انالسس کرتے ہو، اس کا تجزیہ کرتے ہو کہ اس کے اندر کوئی معلومات کتنی تھی، کیا بات کہی گئی تھی، اس کا لکھنے کا سٹائل کیا تھا، کوئی پوائنٹس وغیرہ لکھتے ہو آپ، تو یہ کہلاتی ہے کریٹیکل ریڈنگ. یہ ساری کی ساری آتی ہے کس کے اندر؟ کمپریہنشن کے اندر. تو کمپریہنشن یہ ہے کہ کوئی بھی پیراگراف کو پڑھنا، کسی بھی ٹیکسٹ کو پڑھنا، اس کو انڈرسٹینڈ کرنا. اس کی جو 4 قسمیں آپ کو بتا دی گئی، یہ والی 4 استعمال ہوتی ہیں عام طور پر. اور جب آپ کوئی پیراگراف یا کوئی اس طرح کی چیز پڑھتے ہو تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے یہ دھیان دینا ہوتا ہے کہ پہلا جو آپ کو بتایا گیا پہلا سینٹینس جو ہوتا ہے وہ ٹاپک سینٹینس ہوتا ہے. اس کے اندر کیا معلومات ہیں کہ یہ ٹیکسٹ جو ہے وہ انٹرٹیننگ ہے یا انفارمیٹیو ہے، فیکٹ ہے، اس کے اندر فکشن بیان کیے گئے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کسی بھی ٹیکسٹ کے اندر سے نکالتے ہو. تو یہ جنرل ٹیکنیک ہوتی ہے کہ پہلے کیا کرنا، سروے کرنا کسی چیز سے متعلق. یعنی کمپریہنشن کی یہ بات ہے، کوئی بھی پیراگراف آپ نے پڑھنا ہے تو اس کا سروے کرنا آپ کو یہی بتایا میں نے کہ سکیمنگ کے اوور آل دیکھنا کہ یہ میرے کام کا ہے یا نہیں ہے. پھر اس کے بعد کویسچن کہ آپ میں سے کو کون سی چیز اس کے اندر سے چاہیے، پھر وہ چیز ہے یا نہیں، اگر ہے تو پھر آپ ریڈ اگلا پڑھو گے. اور اس کے بعد ریسائٹ کا مطلب ہوتا ہے اوور آل پڑھنا بغیر معلومات یا بغیر اس کو سمجھے. اور ریلیٹ ہوتا ہے کہ جو معلومات آپ کو چاہیے وہ ہے یا نہیں، ریویو ہے اس کا دوبارہ جائزہ لینا. تو یہ اس سے متعلق ہے. باقی آپ کو نوٹس ہیں کمپریہنشن سے متعلق، آپ مزید نوٹس پڑھ سکتے ہو. تھینک یو.